बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक केस लड़काना से जो मैंने आपको रिपोर्ट किया था, जहां पे खातून जिनका क्या ऑपरेशन हो रहा था और लड़काना के हॉस्पिटल के अंदर उस खातून के साथ दौरान ऑपरेशन जिस तरह से ज़्यादती हुई और उसके घर वालों ने जो वहाँ पे शो डाला और किस तरह से पुलिस ने डॉक्टर को वहाँ से रेस्क्यू कराया, वो तमाम मामलात। और अब इस केस में बहुत ही अहम पेशरफ्त हुई है। DNA रिपोर्ट जो है वो सामने आ गई है और DNA रिपोर्ट के बाद अब एक मुलजिम जो है उसके बारे से बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है, जिसको कि अभी इस केस में गर्दाना ही नहीं जा रहा था। मैं इस केस की आपको अपडेट दूंगी, लेकिन उससे पहले मैं एक और वाक़या आपको बताना चाहती हूँ, जो कि कराची में ये खातून है, साइमा नाज इनका नाम है, और मैं चाहती हूँ कि आप इसकी आवाज़ बने। मैं चाहूँगी कि अपने प्लेटफॉर्म से मैं उन लोगों की आवाज़ उठाऊँ जो परेशान है, मजलूम है, और उनकी आवाज़ जो है जहाँ तक पहुँचनी है वहाँ तक नहीं पहुँच पा रही, और साइमा नाज उन्हीं में से एक है। ये बेवा है, 6 इनके बच्चे हैं, पढ़ी लिखी खातून है। आप इनकी वीडियो देखेंगे तो आप बेहतर तौर पे समझ सकेंगे कि मैं क्या कह रही हूँ। 1 साल पहले 16 मार्च को इनके हस्बैंड की डेथ होती है, जिसके फ़ौरन ही बाद इनके जो देवर हैं वो इनके घर में दाखिल होते हैं अगले ही दिन, और इस खातून को और इसके 6 बच्चों को मार पीट के घर से बाहर निकाल देते हैं। जिसके बाद ये खातून बेसरो सामानी की हालत में अपने घर से भी बेदखल होती है, कितने बड़े ट्रॉमे से भी गुजरी हैं, सर छुपाने की कोई जगह नहीं है। उसके बाद वो कहती हैं कि जो शौहर का थोड़ा बहुत बिजनेस था उसको भी ये टेक ओवर कर लेते हैं। उसके बाद जब ये उस जगह जाने की कोशिश करती है, अपने घर जाने की कोशिश करते हैं, तो इनको धमकियां दी जाती है कि तुम्हें तुम्हारे बच्चों को मार दिया जाएगा, तुम्हारी बेटी को उठाकर हम अपने बेटे से उसका निकाह कर देंगे, क्योंकि ये भी एक तरीका है जायदाद को हथियाने का, बाकियों को मार देंगे। और फिर उसको ये भी कहा जाता है कि तुम अगर कुछ करोगी तो तुम्हारा कोई साथ नहीं देगा। पुलिस में जाती है तो पुलिस उसे वापस भेज देती है, इनका कोई साथ नहीं दिया जाता, क्योंकि इसका ये कहना है कि जो ये लोग हैं ये लैंड ग्रैबर्स हैं, इनका ट्रैक रिकॉर्ड है। आप इसकी वीडियो भी अभी सुन सकते हैं। साइमा नाज है, गुलिस्तान जौहर में मैं रहती हूँ। मैं एक बेवा औरत हूँ। मेरे शौहर का 1 साल पहले इंतकाल हो गया था, 16 मार्च को। मेरे 6 बच्चे हैं। उनके इंतकाल के बाद मेरे रिश्तेदार और उनके रिश्तेदार और मेरे देवर मेरे घर पे आए। उन्होंने मुझे मारा पीटा, मेरा सामान सारा बाहर फेंक दिया और मुझे और मेरे बच्चों को बाहर निकाल दिया, और हमारे घर पे हमारी प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा करके बैठ गए। मैंने बहुत कोशिश की, पुलिस स्टेशन में गई, कोर्ट गई, हर उस जगह गई, अपनी फरियाद रखी, लेकिन मेरी किसी ने नहीं सुनी। अब नौबत यहाँ तक आ गई है कि वो लोग मुझे, जब मैं अपनी प्रॉपर्टी पे जाती हूँ शहबाज गोट, तो वो मुझे जान से मारने की धमकियाँ देते हैं, मेरे बच्चे अगवा करने की धमकियाँ देते हैं, और मेरी बेटी है नाबालिग है, 12 साल की है, उसके साथ ज़बरदस्ती निकाह करने की धमकियाँ देते हैं। उन लोगों ने मेरे और मेरे बच्चों को 13 महीने से बहुत टॉर्चर किया है, बहुत तंग किया है। खुदारा मेरी अपील सुनी जाए, मेरी और मेरे बच्चों की मदद की जाए। अब तो यहाँ तक नौबत आ गई है कि वो मुझे कहते हैं कि तुम्हारे पर गलत इल्ज़ामात लगाकर गैरत के नाम पे तुम्हें कत्ल कर देंगे। जो लोग भी मेरी मदद करने की कोशिश करते हैं उनके साथ वो मेरे पर गलत इल्ज़ामात लगाते हैं कि इनके साथ इसके गलत संबंध हैं। मैं बहुत परेशान हूँ। IG सिंध से, वज़ीर आला सिंध से दरख्वास्त करती हूँ कि मेरी अपील सुनी जाए और मुझे और मेरे बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, मेरे देवरों से और मेरे देवर के बेटों से। जो लोग खुद क्रिमिनल हैं, उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है, उनकी जांच की जाए, तफसीलात निकले तो वो खुद क्रिमिनल रिकॉर्ड है, लैंड ग्रैबर के केसेस में हैं वो लोग, और उनसे मुझे और मेरे बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। इस वीडियो में इस खातून का जो अंदाज़ है वो आपको बताता है कि एक ऐसी खातून जिसने अब तहैया कर लिया है कि उसने अपने बच्चों के लिए अब फाइट करना है। एक ऐसी खातून जो बहुत तकलीफ़ों से गुजरी हो और जो अब देखती है कि अब मेरे पास और कोई ठिकाना नहीं है, कोई बचने का रास्ता नहीं है, तो फिर वो बड़ा रिस्क लेने के लिए भी तैयार है, और इन जैसे लोगों के खिलाफ वो अब मैदान में आ गई है। तो अब हमें भी चाहिए हम उसकी आवाज़ बने, और पुलिस को चाहिए कि इसकी रिपोर्ट जो है वो ज़रूर दर्ज करे। मैं इसे टैग भी करूँगी, और IG सिंध और इनसे उसने दरख्वास्त की है, मैं चाहूँगी कि वो भी ज़रूर इस मामले को देखें। ये खातून कहती है कि मैं जब लोगों से कहती हूँ मेरी मदद करें, और लोग अगर अप्रोच करते हैं इनको, तो ये उनको कहते हैं, ये मुझे उनके साथ गलत जोड़ देते हैं कि तुम्हारे इसके साथ, इन लोगों के साथ गलत रवाबित है। मुझे कह के डराया जाता है कि तुम इस तरह करोगी तो हम तुम्हें यूं भी बदनाम करेंगे और हम तुम्हें गैरत के नाम पे कत्ल कर देंगे। अच्छा देखिए कैसे कैसे तरीके आते हैं, गैरत के नाम पे कत्ल कर देंगे, और ये कहकर उसे डरा धमका कर उसे दबाने की कोशिश की जा रही है। तो मेरी भी दरख्वास्त है IG सिंध से,
اور میری درخواست ہے بلاول بھٹو جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھیں, یہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ جو ہے اس معاملے کو دیکھیں اور اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے اور اس طرح کے لوگوں کی آواز بنی جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ سال بھی اسی طرح ایک خاتون جو ہے, یہ لینڈ گرابر کی اگر بات کرتے ہیں, ایک اسکول ٹیچر تھیں جنہوں نے بڑے پیسے جمع کر کے زندگی بھر کی جمع پونجی تھی, شوہر بیمار تھے, یہ اکیلی کماتی تھی, ایک ملتان میں انہوں نے پلاٹ لیا تھا, بچوں کے اوپر انہوں نے بڑا اچھا انویسٹ کیا, ایک بچہ نسٹ میں پڑھتا تھا, دوسری بیٹی جو ہے وہ اسلام آباد میں جاب کری تھی. جب وہ اپنی بیٹی کے پاس شفٹ ہوئی اسلام آباد کرائے کے گھر میں کہ میں جب اپنا پلاٹ ہمارا وہاں پہ ڈیولپ ہو جائے گی جگہ, میں جا کے اپنے پلاٹ پہ گھر بناؤں گی, تو وہاں پہ جب وہ جاتی ہیں 1.5 سال بعد تو پتہ لگتا ہے کہ وہاں پہ وہیں کے جو لینڈ گرابرز, پراپرٹی ڈیلرز, ان کے پلاٹ کے اوپر باقاعدہ ایک آفس بنا کر بیٹھے ہیں اور بڑی انہوں نے مشکل سے اس کو چھڑانے کی کوشش کی ہے. ابھی مجھے اس کی ریسنٹ جو ہے اپڈیٹس نہیں ہے, لیکن انہوں نے عمران خان صاحب سے بھی درخواست کی, سٹیزن پورٹل پہ بھی انہوں نے شکایت درج کرائی. لیکن یہ ہمارے معاشرے کی بڑی ایک میں کہوں گی کہ کیا کہنا چاہیے, ایک بہت بڑی آئرنی ہے کہ ہم اپنا حق ہوتے ہوئے بھی, یہ خاتون جو ہے اس کے بچے ہیں وہ اس کا حق ہے, اور یہ جو ہے یہ خاتون اس کا حق ہے, اس کی زمین ہے, اور اس کے باوجود کیسے کیسے لوگ آ کر مسلط ہو جاتے ہیں. ابھی ایک بہت بڑا معاملہ جو ہے اس کے اوپر بھی میں بات کروں گی, جو رائے محل ہے اس کے اوپر بھی بات کرنی ہے, لیکن چلے وہ ایک لمبی بحث ہے. اور کس طرح سے جو سرکاری زمین ہے اس کو کس طرح سے خاتون کے نام پر منتقل کر کے اور پھر کس طرح سے اس کو اپنایا جاتا ہے, اور اب اس کو گرانے کی جو تیاریاں ہو رہی ہیں, وہ سب ایک لمبا قصہ ہے, وہ بھی کسی دن آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اینیویز میں ذرا لاڑکانہ ہاسپٹل کی طرف آ جاتی ہوں, جہاں پہ میں نے آپ کو رپورٹ کیا تھا. میری ایک ویڈیو ہے جو میں ٹیگ بھی کر دوں گی ساتھ میں. لاڑکانہ ہاسپٹل میں اس خاتون کا ایک آپریشن ہوتا ہے, ٹانگ کا آپریشن. یہ خاتون جو ہے سیڑھیوں سے گر کر اس کی ٹانگ جو ہے یہ فریکچر ہوتی ہے, جس کے بعد اسے ہاسپٹل منتقل کیا جاتا ہے. وہاں پر اس کا ایک آپریشن ہونا تھا. یہاں پر ڈاکٹر شعیب چانڈیو ہیں جو کہ انچارج ہیں یہاں پر ہاسپٹل کے, اور یہ اس کا آپریشن کرتے ہیں, اور ساتھ میں ان کا جو سٹاف ہوتا ہے, جیسا کوئی انستھیزیا دیتا ہے یا جو بھی پورا ایک پروسیس ہوتا ہے. اب کیا ہوا کہ جب اس خاتون کو انستھیزیا دیا گیا تھا, میں مختصراً آپ کو سٹوری بتا رہی ہوں کہ جب اس خاتون کو انستھیزیا دیا گیا تھا تو اس وقت یہ خاتون جو ہے یہ جلدی ہوش میں آ گئے. انستھیزیا میں جو ایک ٹائم ڈیوریشن تھا اس سے پہلے یہ ہوش میں آ گئیں. جب یہ ہوش میں آئیں تو اس وقت انہوں نے کچھ چیزیں دیکھیں, ان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی تھی. انہوں نے وہاں شور ڈالا, ان کے گھر والے وہاں اکٹھے ہوئے, پھر گھر والوں نے ہاسپٹل میں خوب شور و ہنگامہ کیا, پولیس وہاں پہ بلائی گئی, اور جو وہاں پر جو سٹاف تھا ان لوگوں کو پکڑا گیا, جن میں 5 لوگ تھے جن کو کہ اس وقت گرفتار کیا گیا. لیکن جو ڈاکٹر شعیب چانڈیو تھے انہوں نے خود فون کر کے جو پولیس کو بلایا تھا, انہوں نے کہا کہ مجھے یہاں سے نکالا جائے, یہ لوگ یہاں پہ شور ہنگامہ کر رہے, مجھے یہ کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں, اور میں تو یہاں سے جا چکا ہوا تھا آپریشن کرنے کے بعد, اور اس کے بعد یہ جو کچھ ہوا ہے تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اچھا, یہاں پہ ایک اور معاملہ یہ بھی تھا کہ خاتون نے بھی کہا کہ میں لوگوں کو دیکھ کے پہچان لوں گی. جب یہ کہتی کہ ڈاکٹر صاحب سے جب کہا گیا تو ڈاکٹر صاحب نے اس چیز کو کوئی مطلب اس کے اوپر کوئی اپنا ریاکشن نہیں دکھایا. اب اس کے اوپر یہ گمان کیا جا رہا ہے کہ یا تو وہ خاتون نہیں پہچان پائیں یا پھر ڈاکٹر شعیب چانڈیو اس معاملے میں ملوث نہیں ہے. لیکن اب ایک بہت ہی بڑی چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے, بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ ڈی این اے رپورٹ جو ہے وہ آ گئی ہے. اب ڈی این اے رپورٹ جو آئی ہے, جو ملزمان ابھی تک گرفتار تھے, یہ ملزمان جو ہیں ان کے سیمپلز نہیں ملے. 2 سیمپلز ملے, جن میں سے ایک شوہر کا, جبکہ دوسرا جو نمونہ ہے وہ ان میں سے کسی بھی ملزم سے جو کہ گرفتار کیا گیا میچ نہیں ہوئے. یہاں پر اب بات یہ سامنے آتی ہے جس کا کہ گمان کیا جا رہا ہے کہ چونکہ ڈاکٹر شعیب چانڈیو کا سیمپل نہیں لیا گیا تھا, کیونکہ اسے یہ کہہ دیا گیا تھا کہ وہ وہاں پر موجود نہیں تھے, وہ آپریشن کر کے جا چکے تھے, اور خاتون نے بھی کچھ ایسا ہی اظہار کیا تھا جس کی بنا پر شک کا فائدہ دیا گیا اور ان کا سیمپل نہیں لیا گیا. لیکن جو وہاں پہ جو انستھیٹسٹ تھا, جس نے جو بیہوش کرتے ہیں, یا جو باقی دیگر سٹاف تھا, ان میں سے جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا ان کے سیمپل لیے گئے, لیکن یہ ڈی این اے جو ہے ان لوگوں کے ساتھ سیمپل نہیں میچ کیا. تو اب اس کے بعد نیکسٹ جو ہے یہ کہا جا رہا ہے, جو مجھے ابھی بتایا گیا ہے, کہ ڈاکٹر شعیب جو ہے ان کا بھی اب سیمپل لیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ کیا ان کا سیمپل جو ہے وہ اس کے ساتھ میچ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. لیکن یہاں پر ایک بہت بڑا سوال جو ہے ان ہاسپٹلس کے اوپر ہے, جہاں پر باہر کوریڈورز کے اندر تو کیمراز لگے ہوتے ہیں, لیکن ہاسپٹل میں جہاں آپریشن تھیٹر ہے وہاں پر کیمراز اس طرح سے نہیں ہوتے. اگر تو ان کیمراز کو جو ہے اب اس کے اوپر بھی سوال اٹھایا جائے گا, یہ کہا جائے گا کہ وہاں پر بھی یہ ایسے کیمراز ہونے چاہیے. لیڈی ڈاکٹرز کی موجودگی جو ہے ایسے آپریشنز میں, ان کی ضرورت کے اوپر بھی زور ڈالا جائے گا, کیونکہ 1-2 جگہوں پہ اس طرح کے کیسز بھی رپورٹ ہوئے جہاں پہ نرسز ساتھ تو موجود تھی, اس کے باوجود اس طرح کے واقعات پیش آئے, جو میں اپنی دیگر ویڈیوز میں رپورٹ کرتی رہی ہوں. تو ایسے میں جو کیمراز ہے ان کی موجودگی 2 سینسٹیوٹی ہوتی ہے, 2 پریویسی ہوتی ہے,
لیکن اگر اس طرح کے واقعات ہوں گے تو پھر شاید اس چیز کی بھی ضرورت ہوگی، حساسیت کے حوالے سے بھی ڈاکٹرز کی جو رسپانسبلٹی اور جو ان کی وہاں پہ کیپیبلٹی ہوتی ہے وہ بھی بلکہ مانیٹر کی جا سکتی ہے کہ کتنا ایک تندہی کے ساتھ کام کیا گیا تھا، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اس طرح کے واقعات کم از کم ہاسپٹلس میں تو نہ ہو، کہیں بھی نہ ہو، اور ہاسپٹلس میں جہاں پر ایک بندہ جو ہے زندگی اور موت کی کشمکش سے گزر رہا ہے وہاں پہ یہ سب کچھ بھی ہو رہا ہے۔ اس خاتون نے بھی اپنا ایک ویڈیو ریکارڈ کرایا تھا، وہ بھی سرفیس پہ موجود ہے۔ مجھے مہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔